دیکھیں یہ کرونا وائرس سے بچاؤ کا ایک طریقہ کار میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ ڈیٹول لیں آپ. ڈیٹول لینے کے بعد یہ کریں آپ, ڈیٹول کے ساتھ یہ پانی, یہ اسپرے, یہ آپ گھروں میں استری کے لیے اسپرے استعمال ہوتا ہے, دیکھیں یہ, اس کو آپ کھولیں, اس کے اندر آپ تھوڑی سی ڈیٹول ڈالیں, تھوڑی سی ڈیٹول لیں اتنی قریب, اور جو ہے اس کے اندر پانی ڈالیں اور بوتل کو بھر لیں, بھرنے کے بعد اس کو کر لیں بند اور اس کو رکھ لیں گھر میں. اس سے آپ اسپرے کریں ہاتھ میں جب باہر سے آئے ہیں, صحیح ہے, اس طرح دونوں ہاتھوں پہ اسپرے کریں, بچوں کو بھی کرائیں, گھر کے تمام افراد کو اسپرے کرائیں اور یہ ہاتھ اس طرح اس کے یہ کر لیں, اور اس کو پوچھیں نہیں, اس کو ایسے ہی رہنے دیں, یہ خود ہی سوکھ جائے گا. ڈیٹول یہ سب سے زیادہ فائدہ مند ہے, اور ڈیٹول جو ہے وہ کرونا وائرس سے بچاؤ کا سب سے بڑا, اور اس کی بوتل کے اوپر بھی لکھا ہوا ہے. دوسرا کام آپ یہ کریں کہ دروازے کا ہینڈل ہے, دیکھ رہے ہیں, اس پہ آپ نے اسپرے کر دیا, یہ اسپرے کر دیا اور یہ کپڑا لیا اور کپڑے سے اس کو آپ نے صاف کر دیا. تیسرا کام آپ یہ کریں کہ یہ گاڑی, دیکھ رہے ہیں, گاڑی کا ہینڈل ہے, یہ جو استعمال ہوتا ہے نا, اس کو آپ نے اسپرے کرنا ہے ڈیٹول کے پانی سے, اور اس کو آپ نے اسپرے سے صاف کرنا ہے. اسی طرح اندر ہینڈل ہے, اس پہ آپ نے اسپرے کرنا ہے, اور وہ جو گیٹ جو آپ پکڑتے ہیں وہ اسپرے کرنا ہے, اور یہ جو گاڑی کے جو دروازے ہیں نا, یہ چاروں دروازوں کے ہینڈل جو لوگ استعمال کرتے ہیں, اس پہ آپ نے اس طرح اسپرے کرنا ہے. اسپرے کر کے چھوڑ دیں تو بھی صحیح ہے, اگر آپ چاہیں تو اس کو اسپرے کر کے صاف کر لیں ڈیٹول کے پانی سے, ایسا کریں, اس پہ اسپرے کر کے اس پہ چھوڑ دیں خالی, صاف نہیں کریں. اس کے بعد یہ کریں, یہ پانی کا نل ہے, جو پانی کا نل آپ یہ استعمال کرتے ہیں نا کھولنے کے لیے, اس پہ یہ اسپرے کر دیں, پورے گھر کے نلوں پر یہ اسپرے کر دیں ایسے. یہ مین گیٹ ہے آپ کا, یہ جس سے آپ یہ کھولتے ہیں, ہاتھ لگتے ہیں, اس کو پورا اسپرے کر دیں دروازے پر, پورا اسپرے کر دیں اس پہ, اور اسپرے کر کے چھوڑ دیں, اس کو صاف نہ کریں, ایسے ہی رہتے ہیں ڈیٹول کا پانی. یہ دیکھیں آپ نے دروازہ کھولا, یہ کھول گیا, آپ باہر آ جائیں. اور سب سے امپورٹنٹ کام یہ, باہر جو آپ کا یہ ایریا ہے جس پہ بیل لگتی ہے, لوگ بجاتے ہیں نا, اس کو آپ اسپرے کر دیں پورے, اس کو اسپرے کر دیں. چاہیں تو آپ اس کو صاف بھی کر دیں, نہ چاہے تو رہنے دیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے, لیکن اگر آپ صاف کر رہے ہیں تو اس کو آپ ایسے ڈیٹول کے پانی سے صاف کر دیں. سب سے امپورٹنٹ یہ ہے کہ آپ کے گھر میں مہمان آ رہے ہیں اور یہ بیل بجا رہے ہیں, تو بیل کو بھی یہ صاف کر لیں. شکریہ, یہ پبلک میسیج ہے, اور کوشش کریں کہ اس پہ عمل کریں, اور تمام بھائیوں کو بھی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں.